جنوبی پنجاب میں جان لیوا وائرس ڈینگی کے خطرات منڈلانے لگے، بہاول وکٹوریا ہسپتال میں زیر علاج 30 سالہ مریضہ نسرین میں ڈینگی وائرس کی تصدیق ہو گئی ہے، مریضہ کو آئسولیشن وارڈ میں منتقل کر دیا گیا ہے۔ خطرات منڈلانے لگے، بہاولپور وکٹوریا اسپتال میں زیر علاج 30 سالہ مریضہ نسرین میں ڈینگی وائرس کی تصدیق ہو گئی۔ ڈاکٹرز کے مطابق مریضہ نسرین بی بی گزشتہ 8 روز سے بخار میں مبتلا تھی، جسے آج ہی اسپتال لایا گیا۔ 2019 میں وکٹوریا اسپتال میں رپورٹ ہونے والا ڈینگی کا یہ پہلا کیس ہے۔ گزشتہ سال 10 افراد میں ڈینگی وائرس کی تصدیق ہوئی تھی۔ نسرین بی بی کو وکٹوریا اسپتال کے شعبہ ایمرجنسی میں قائم انسولیشن وارڈ میں منتقل کیا گیا۔ نسرین بی بی کے خون میں پلیٹلیٹس کی تعداد 68,000 تک گر گئی ہے۔ مریضہ تحصیل احمد پور شرکیہ کے علاقے چنی گوٹ کی رہائشی ہیں۔